کل سے اعلی، کل سے اولا، کل کی جان، کل کے آقا، کل کے ہادی، کل کی شان، کل کے آقا، کل کے ہادی، کل کی شان، دل کشا، دل کش، دلارا، دل ستا، دل کشا، دل کش، دلارا، دل ستا، کانے جا وا جانے جا وا شان شان، سبحان اللہ، میرے آقا آپ تو جانوں کی جان ہیں، آپ شانوں کی شان ہیں، دل کشا، دل کش، دلارا، دل ستا، کانے جا وا جانے جا وا شان شان، سبحان اللہ، ہر حکایت، ہر کنایت، ہر ادا آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی، ہر حکایت، ہر کنایت، ہر ادا، ہر اشارت، دل نشین و دل نشان، ہر اشارت، دل نشین و دل نشان، آگے کے دو مصرے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ہم بندوں کی طرف سے دعا اور التماس کی شکل میں ہیں. میری گزارش ہے کہ سنجیدگی اور متانت کے ساتھ سماعت فرمائیں، اپنے دل و دماغ کو حاضر رکھتے ہیں، دل دے مولا کی بارگاہ میں، خدا کی بارگاہ میں، ہم بندوں کی طرف سے، ہم گنہگار سیاہکار خطاکار بندوں کی طرف سے، دل دے، دل کو جان، جان کو نور دے، اے مولا اگر تو نے دل دیا ہے، دل دے، دل کو جان، جان کو نور دے، اے جہانے جان والے جانے جہاں، اے جہانے جان والے جانے جہاں، آپ دے، اے مولا دل تو دیا، دل کو نور دیا، اب آگے آپ دے اور آپ کو دیدار نور، جسم میں آنکھیں نعمت کے طور پر پیدا فرمائی ہیں تو ان آنکھوں کو دیکھنے کے لائق بنانا، دنیا کو دیکھنے کے لائق مت بنانا مولا، دنیا کو نہیں دیکھنا ہمیں، اس دنیا کی رنگینیوں میں ہمیں اپنی آنکھوں کو دیکھ کر مصروف نہیں کرنا ہے، اس دنیا کی صبح و شام کو دیکھنے میں ہمیں اپنی آنکھیں بزی نہیں کرنی ہے، اس دنیا کے نشیب و فراز میں ہمیں اپنی آنکھوں کو نہیں لگانا ہے، دنیا کی الجھنوں کو دیکھنے میں ہمیں اپنی آنکھوں کو نہیں الجھانا ہے مولا، آنکھ دے اور آنکھ کو دیدار نور، آنکھ دے اور آنکھ کو دیدار نور، روح دے اور روح کو راہ جہاں، زندہ باد، زندہ باد.